अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, कहा जाता है कि कराची मिनी पाकिस्तान है। कराची चलता है तो मुल्क की मईशत का पहिया चलता है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इस शहर में इस कदर मसाइल हैं कि अवाम तंग आ चुके हैं। बेइंतहा मसाइल हैं जो कि हल होकर नहीं दे रहे हैं। फिर बल्दियाती इंतखाबात हुए, अब 15 जून को मेयर और डिप्टी मेयर का इंतखाब होना है। एक जानिब पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि मेयर तो पीपल्स पार्टी का ही होगा, लेकिन दूसरी जानिब जमात इस्लामी का भी यही दावा है कि मेयर उनका होगा। अब ये तो सूरत हाल वाज़े होगी जब 15 जून की डेट आ जाएगी। इसके अलावा MQM पाकिस्तान, जिसे कराची की नुमाइंदा जमात कहा जाता है, MQM पाकिस्तान ने बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। मरदमशुमारी पर बेइंतहा तहफ़्फ़ुज़ात थे जो कि आज भी बरकरार हैं। तो MQM पाकिस्तान के लिए जो काबिल कबूल सूरत हाल है वो क्या होगी, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा आखिरकार बजट को पेश कर दिया गया और बजट जो है वो अब आवाम के हक में कितना जाता हुआ नज़र आ रहा है। क्या आवाम को कुछ रिलीफ मिलेगा? कल हमने ये भी देखा कि रूस से जो एक जहाज़ था तेल का वो भी कराची पोर्ट पर पहुंच गया है। तो क्या आवाम को कुछ सस्ता पेट्रोल मिलेगा या महंगाई में कुछ कमी होगी? क्योंकि वज़ीर आज़म की जानिब से तो यही कहा गया था कि पूरी कोशिश है कि आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। फिर IMF मुआहिदा बड़ा अहम मामला है। अभी तक IMF मुआहिदा खटाई में ही पड़ा हुआ नजर आ रहा है। हुकूमत तो पूरी उम्मीद है कि तमाम तर मामला तय हो गए हैं और जल्द खुशखबरी इस हवाले से इसी माह सुना दी जाएगी। इस मामले पर हम बात करेंगे। इसके अलावा कराची में आजकल एक और बड़ा खतरा सर पर मंडला रहा है और वो है बायपरजॉय का तूफान जो है वो कराची से करीब आता जा रहा है। तो क्या हुकूमत सिंध की तैयारी मुकम्मल है? हुकूमत सिंध की जानिब से जो दावे किए जा रहे हैं कि उनकी तैयारी मुकम्मल है और लोगों का इंखला शुरू कर दिया है, क्या सिंध हुकूमत ने इस हवाले से तैयारी कर ली है? इन तमाम मसाइल पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। MQM पाकिस्तान के रहनुमा और डिप्टी कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। इसके अलावा इम्तियाज़ खान फरहान साहब कराची स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद स्टूडियो से काशिफ रफ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले डॉक्टर साहब, मैं आपके पास आना चाहूँगी। बताइएगा, आखिरकार बजट पेश कर दिया गया, आपने इस बजट को कैसा देखा है? क्या आवाम के लिए इसमें कुछ रिलीफ है या सिर्फ दावे ही हैं अभी तक? मेरे ख़्याल में गुज़िश्ता 76 सालों से जो बजट आ रहा है वो कट एंड पेस्ट की पॉलिसी ना, वही उसी को दोबारा जो है वो कॉपी करके थोड़े आदाद व शुमार को आगे पीछे करके पेश कर दिया जाता है। जिन्होंने बहुत बड़े दावे किए थे तब्दीली के, वो भी कोई बजट में ऐसी तजावीज़ नहीं पेश कर सके, ऐसी इस्लाहात नहीं कर सके जिससे कि मईशत की तरक्की की रफ्तार तेज़ हो, जिससे कि बजट का खसारा कम हो, जिससे कि सरमायाकारी का अमल तेज़ हो। सरमायाकारी के अमल के तेज़ होने से रोज़गार में तेज़ी से इजाफ़ा हो, पैदावार में इजाफ़ा हो, तो आपकी बरामदात में इजाफ़ा हो, ताकि आपकी दरामदात पर इन्हिसार इम्पोर्ट पर है वो कम हो जाए, ताकि आपका तिजारती खसारा भी कम हो। तो ये सारे, और फिर ये जो डॉलर का प्रेशर आ रहा है और आपकी सारी इम्पोर्ट जो है वो मफलूज हो जाती है डॉलर के इस तरह जो है वो महंगा हो जाने से, आसमान पर परवाज़ कर रहा है, रुपया ज़मीन पर गिरा हुआ है। तो ये सारी सूरत हाल को मैं समझता हूँ कि जब तक बुनियादी इस्लाहात नहीं डाली जाएंगी और कोई एक ऐसी बात नहीं की जाएगी। देखें, अब 20-22% है ज़राअत का हिस्सा हमारी मईशत में, लेकिन टैक्सों में जो ज़राअत से टैक्स आता है वो 1% है। अच्छा, हम नहीं कहते छोटे ज़मींदारों किसानों पर टैक्स लगाएं, लेकिन बड़े वडेरों, जागीरदारों, बड़े ज़मींदारों पर तो कोई आमदनी पर टैक्स लगना चाहिए। अच्छा, वो सूबा जमा करता है, लेकिन चारों सूबों में कितना जमा होता है? 15 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत में बिला शिरकत खैर सूबाई अगर बजट देख लें तो उसमें कितना इनकम टैक्स ज़राअत पर जमा हुआ। ज़राअत का मतलब छोटे किसानों हारियों पर नहीं, बड़े वडेरों। तो ये दूसरा फिर टैक्सों का एक मुनसिफाना निज़ाम होना चाहिए। फिर उसके बाद टैक्सों की, फिर वसाइल की मुनसिफाना तकसीम हो कि मरकज़ से सिर्फ सूबों को नहीं, सूबे से नीचे या मरकज़ से बराह रास्त शहरों को, ज़िलों को, जी। बल्दियात को जाना चाहिए। उस पर कोई आवाज़ नहीं आती। फिर आखिरी बात ये कि इतनी महंगाई है, लोगों का जीना अजीरन हो गया, ज़िंदा दरगोर हो गए। अब उसमें कहीं ना कहीं तो आपको जुआ खेलना होगा। देखें, गैम्बल नहीं करेंगे, रिस्क नहीं लेंगे, और IMF की अपनी जगह सख्तियाँ हैं, उनसे कहें कि हम आपको कमिटमेंट देते हैं, हम ये इक़दाम करेंगे बिजली, तेल, गैस की कीमतों को कम कर दें। जी। और ये रिलीफ कैसे होगा कि उस पर जो एक भत्ता लगाया जाता है सेल्स टैक्स का,
وہ نہ لگائیں. اگر یہ 3 چیزوں پر آپ یہ سیلز ٹیکس ختم کر دیں یا کم کر دیں, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اس سے لوگوں کے پاس جو بچت ہوگی, اس سے سرمایہ کاری ہوگی, اس سے کاروبار اور یہ معیشت کی رفتار میں اضافہ ہوگا. لوگوں کی آمدنیاں جب بڑھیں گی تو وہ انکم ٹیکس دے دیں گے آپ کو. اور بجٹ میں جو بنیاد ہونی چاہیے وہ ڈائریکٹ ٹیکس, یعنی جو بلا واسطہ ٹیکس ہے نا, اس کی بیس ہونی چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ آپ سے ایک یہ بہت اچھی آپ نے بات کی کہ آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے. ایک تو جو گیمبلنگ والی بات کی ہے اس کو تھوڑا ڈیفائن کر دیں, اور دوسرا یہ کہ جو آپ نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے نیگوشیشن ہو سکتی ہے, خاص طور پر یہ جو آپ نے بتایا پیٹرولیم اور ہمارے جو گیس پروڈکٹ ہے اس کے اوپر. ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات, مجھے ابھی آصف زرداری صاحب نے چارٹر آف اکنامی کا معاملہ شروع کیا, اس سے پہلے چارٹر آف اکنامی کے حوالے سے شہباز شریف صاحب نے ایز اپوزیشن لیڈر ہاؤس میں بات کی. لیکن آئی تھنک کہ یہ 2010-12 میں آپ کی طرف سے بھی ایک یہ آیا تھا چارٹر آف اکنامی کا. کیا یہ کتنی ضروری ہے؟ اور وہ جو گیمبلنگ کی بات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے. دیکھیں, میں گیمبلنگ کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر پوری دنیا میں تیل کی قیمتیں کم ہوتی ہیں تو بھی پاکستان میں تیل کی قیمتیں کم نہیں ہوتی. اچھا, پھر یہ بجلی کا بحران ہے, ظاہر ہے کہ اس کو نمٹنے کے لیے آپ یہ نہیں کر سکتے کہ بجلی اتنی مہنگی کر دیں اور لوگوں کو جو ہے وہ ان کا جینا دو بھر ہو جائے گھروں میں. جس طرح میری بہنیں بیٹیاں گزارا کرتی ہیں, میٹرک انٹرمیڈیٹ کے ایگزامس ہو رہے ہیں, بچے کس طرح اگر یہ بحران رہتا ہے اور اس میں وہ آمدنی آپ سیلز ٹیکس لگا کے پورا کرتے ہیں. آپ جائیے ایف بی آر کی لیکیج پر دیکھیں, پی ٹی آئی کے سربراہ نے کہا تھا روزانہ 10 ارب کی چوری ہو رہی ہے ایف بی آر میں, اور چودھری افتخار جو اس وقت چیف جسٹس سے, انہوں نے بھی کہا تھا. آپ اپنے اداروں کو ٹھیک نہیں کرتے, محکموں کو, وزارتوں کو, اپنی کارکردگی سے آمدنی میں اضافہ نہیں کر رہے, لیکن عوام پر بوجھ ڈال رہے ہیں. سارا بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ہے یا عام غریب آدمی پر. اچھا ڈاکٹر صاحب, وزیر اعظم تو کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹیکس نہ لگایا جائے, ایسی صورتحال میں یہ ممکن ہی نہیں ہے, مجبوری ہے, ہم پھنسے ہوئے ہیں. وزیر اعظم کی جانب سے جو بیانات. لیکن ٹیکس نیٹ میں 32 لاکھ لوگ اس پورے 24 کروڑ کا ملک ہے, یا 25 کروڑ کا, سینسس بھی صحیح ہوا نہیں ہوا مجھے نہیں پتا, لیکن اگر یہ سارا بوجھ صرف 32 لاکھ لوگوں پر ہوگا, اور ان 32 لاکھ لوگوں میں سے بھی زیادہ تر لوگ شہروں میں ہیں جو تنخواہ دار طبقہ سروسز سیکٹر میں کام کرتا ہے, کارپوریٹ سیکٹر جو بزنس یا تاجر یا صنعت کار ہے, اگر وہ ٹیکس دے رہے ہیں اور باقی پورا ملک اگر ٹیکس نہیں دے گا, تو ٹیکس نیٹ کو مضبوط کریں, اس کو وسیع کریں, اس میں لوگوں کو لائیں, ڈائریکٹ ٹیکس کی شرح کو بڑھائیں. بھتہ نہ لیں, جو آسان ٹیکس ہے نا, کہ پیٹرولیم دیکھیں نا, تیل آتا ہے, اب آپ نے اپنی موٹر سائیکل اور گاڑی میں وہ پیٹرول لینا یا وہ سی این جی جو گیس لیتے ہیں اس پر آپ کو ٹیکس لگا دیا, ایزی منی ہے نا. تو ایف بی آر کی کارکردگی کہاں ہے؟ ایف بی آر نے کتنا ٹیکس جمع کیا؟ تو آپ اپنے ماتحتوں کو, افسران کو, ان اداروں سے کہیں کہ وہ جہاں ٹیکس چوری ہو رہی ہے, افغان ٹرانزٹ میں یہاں سے چائے جاتی ہے, ٹائر جاتے ہیں, واپس آ جاتے ہیں, وہ افغانستان کے لیے نہیں جا رہے, یا افغان ٹرانزٹ کا مس یوز ہے. پھر ڈرائی پورٹس کا مس یوز ہو رہا ہے, یہاں سے جاتا ہے سامان, واپس آ جاتا ہے کراچی, ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ لیکن پھر بھی سستا, تو پھر اسمگلنگ ہو رہی, اس کو آپ روک نہیں پاتے. تو اس کا مطلب پھر آپ کس طرح مقامی صنعتوں کو فروغ دیں گے, کیسے وہ ڈیوٹیز وصول کریں گے جو انڈر انوائسنگ ہو رہی ہے, چوری ہو رہی ہے. یہ 4-5 دیکھیں, آپ کو اپنے حصے کا بھی تو کام کرنا ہے. اب چاہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی, عمران خان وزیر اعظم تھے, چاہے شہباز شریف ہیں اور پی ڈی ایف جو یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے, تو دونوں حکومتوں کے سربراہوں کی طرف سے معذرت کے ساتھ, حالانکہ ہم اس حکومت میں بھی تھے, ایم کیو ایم, میں تو نہیں تھا لیکن ایم کیو ایم تھی, اور اب میں اس کا حصہ ہوں تو ہم اس حکومت میں بھی ہیں. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ یہ روایتی اقدام ہے کہ ہمیں ٹیکس لگانا پڑیں گے, تو ٹیکس کس پر لگائیں گے؟ ارے انہی پر لگائیں گے جن کی کمر جھک گئی ہے ٹیکس دے دے کے, وہ زندہ درگور ہو گئے. اب مزید ان سے آپ کیا خون کا آخری قطرہ؟ بالکل, کھانے پینے کے بھی لالے پڑ گئے, اس قدر 2 وقت کا مہنگائی, کھا رہے ہیں, ایک وقت کا دو وقت ایک وقت کا بھی مشکل ہو گیا. کاشف, آپ بتائیے گا, بجٹ آخر آیا ہے, کتنا عوام کو اس میں ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور جو تیل کا ایک جہاز روس سے کل کراچی پورٹ میں پہنچا ہے, کچھ عوام کو اس سے فائدہ ہوگا؟ بہت شکریہ شمائلہ. دیکھیں, جو بجٹ پیش ہوا, یہ بجٹ جو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بجٹ مستقل بجٹ نہیں ہے, اس میں امینڈمنٹس ہوں گی.
اس میں ترمیم اور تحریف ہوگی بجٹس کے حوالے سے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک آپ آئی ایم ایف کے پروگرام سے نہ نکل پائے ہیں، نہ اس کو آپ کنٹینیو کرنے کی پوزیشن میں ہے، صرف اس ایک شرط کے اوپر کہ ان کی جو خواہشات ہیں ان کی تکمیل کے لیے آپ نے ٹیکس لگائے، آپ نے سبسڈیز جو ہیں وہ کم کی، آپ نے پرائسز جو ہیں وہ اتنی زیادہ اوپر لے گئے کہ آئی ایم ایف خوش ہو جائے اور ہمیں وہ $1.5 ارب دے دے۔ اب جب آپ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کریں 9ویں اور 10ویں پروگرام کے لیے، تو یاد رکھیے کہ آپ کو پھر آئی ایم ایف کی مزید شرائط کا سامنا کرنا پڑے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کو بھی پتہ ہے کہ یہ بجٹ ہم نے دیا ہے، اس کے بعد اگست میں اسمبلی ڈیزالو ہونی ہے، پھر آگے الیکشن ہونا ہے، الیکشن کے بعد جو حکومت آئے گی وہ پھر آئی ایم ایف کے ساتھ جب نیگوشیٹ کرے گی تو آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ وہ آنے والی حکومت کہے گی، جانے والی حکومت نے یہ بجٹ دے دیا، اس میں صرف انہوں نے اپنے انتخابات کے لیے اصلاحات رکھی، اور جس کی وجہ سے ہماری ملک بڑی زیادہ معیشت بڑی سٹریس میں ہے، لہٰذا ہمیں مزید جو ہے وہ اصلاحات کرنی پڑیں گی۔ سو اس بجٹ سے آپ بہت زیادہ توقعات وابستہ نہیں کر سکتے، اور ڈاکٹر فاروق ستار صاحب شاید اس بات سے کنونس ہوں کیونکہ وہ بھی اس حکومت کے اتحادی ہیں، اور آئی ڈونٹ نو کہ اتحادی ہونے کے ناطے ان سے صرف بجٹ بنانے کے لیے حجت تمام کرنے کے لیے پوچھا گیا یا ان کی سالڈ کوئی مشاورت بھی شامل کی گئی۔ جہاں تک بات رشیا سے تیل کے آنے کی ہے تو رشیا سے جو تیل پہلا کارگو آیا ہے یہ 1 لاکھ ٹن کا آیا ہے، جس سے 7.5 لاکھ بیرل جو ہے پیٹرول بنے گا، لیکن ہمارے پاس آئل ریفائنری کی جو مشینری ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے کہ ہم اس کو پیٹرول اور ڈیزل میں خاطر خواہ کنورٹ کر سکیں۔ ہاں فرنس آئل جو ہے وہ ہم اس سے بنا سکتے ہیں۔ سو امیڈیٹلی ہمیں یہ کوئی توقعات نہیں لگانی چاہیے کہ اس کارگو کے آنے سے جو ہے وہ ہمیں پیٹرول کی قیمتیں بہت نیچے آ جائیں گی یا بڑا جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہو جائے گا اور 30 سے 40% کی جو سپیکولیشن ہے وہ نیچے آ جائے گی۔ ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے، تا وقت ہے کہ رشیا سے جو خام تیل کی سپلائی ہے وہ تواتر سے آنا شروع ہو جائے، اور گورنمنٹ آف پاکستان یہ پلان کر رہی ہے کہ 33% جو ہماری ضرورت ہے تیل کی، اگر رشیا کے ساتھ ہماری کنٹینیوٹی میں آ جاتی ہے، سائیکل پورا ہو جاتا ہے تو پھر شاید اس کا جو پرائس کا امپیکٹ نیچے آ سکے۔ لیکن فاروق ستار صاحب سے یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو بجٹ بنا عوام دوست ہے یا انتخابی دوست ہے، اس میں آپ کی بھرپور ان پٹ شامل تھی یا حجت تمام کرنے کے لیے کیا گیا؟ دیکھیں کاشف، سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں نے کچھ باتیں کی بنیادی اصلاحات کی، ظاہر ہے ہم پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ ضرور ہیں، پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، اور پھر اسی شرط پر ہیں کہ ہمیں کچھ بنیادی چیزوں پر اپنے اصول، اپنے نظریے، اپنی معاشی پالیسی اور ویژن کے مطابق اگر آپ کی معاشی پالیسی ویژن میں ہمیں وہ باتیں نظر نہ آئی بجٹ میں تو ہم اس سے بھی اختلاف کریں گے۔ مطلب یہ کہ بڑے دکھے ہوئے اور بھاری دل کے ساتھ شاید بجٹ کو پاس تو کروا دیں گے، پھر وہ ہم پہ سارا ملبہ گرتا ہے کہ بھئی سیاسی جمہوری عمل کو مستحکم کرنے کے لیے آپ کو کچھ چیزیں تو کڑوے گھونٹ پینے پڑیں گے، تو ایک کڑوا گھونٹ شاید اور پینا پڑے، لیکن ہم اختلاف بھی کریں گے اور صحیح تجاویز اور مشورے دیں گے، جو کہ ہم نے یہ بجٹری پروپوزل 2023-2024 کی صورت میں بجٹ آنے سے پہلے 2 دن پہلے ہم نے اس کی تشہیر بھی کی اور پریس کانفرنس کر کے پاکستان کے عوام میڈیا کے سامنے بھی رکھے، اور دوسرا ہم نے یہ جو متعلقہ حکام ہیں ان تک بھی یہ مسودہ ہم نے بھیج دیا، اور خالد مقبول بھائی کی زیر نگرانی ہم نے یہ کام کیا، اور انہوں نے وہاں پر بھی وزیر اعظم اور وزیر خزانہ اور جو احسن اقبال صاحب وزیر منصوبہ بندی انہیں یہ ڈاکیومنٹ پہنچا دیا، اور اس میں صرف ہم نے یہی بات کی ہے کہ دیکھیں یہ جو آپ اگر بڑے وڈیروں جاگیرداروں کی آمدنی پر کوئی ٹیکس نہیں لگائیں گے، اور کھانے پینے کی اشیاء اور جو روزمرہ کے استعمال کی اشیاء ہے اور جو بجلی تیل اور گیس ہے، اگر اس پر قیمتوں کو کچھ تھوڑا مستحکم نہیں کریں گے تو آپ کی اکانومی جو ہے وہ اس کا پہیہ جام ہو گیا، وہ گراریاں پھنس گئیں ایک دوسرے میں، وہ گراریاں نکلیں گی جب اس کی آئلنگ ہوگی، آئلنگ جب ہوتی ہے جب 2 پہیے ایک دوسرے کے ساتھ پھنس جاتے ہیں، آئلنگ سے کیا ہوتا ہے چین جو لگی وہ جب چل پڑتی ہے، جب آپ یہ چیزیں یہ اقدام کریں، اور یہ رسک لینا ہوگا، چاہے آئی ایم ایف کو یہ آپ بتانا پڑے کہ آپ انکم ٹیکس کی شرح کو اگر بڑھاتے ہیں بڑھائیں، آپ جو آپ کی چوری چکاری ہے ایف بی آر میں اس کو روکیں، افغان ٹرانزٹ اسمگلنگ، ان ساری چیزوں سے اپنی آمدنی کو بڑھائیں نا، اور ذرائع بھی تو محنت کریں، تھوڑی سی باہر نکلیں، آپ ایران کے ساتھ جو بارٹر ٹریڈ ہے اس میں اضافہ کریں، اسی طرح اپنے پڑوسیوں کے ساتھ جو اپنی جو تجارت ہے اس میں اضافہ کریں، اور انحصار جو دور دراز کے ممالک ان میں کم کریں۔ ہمارا مستقبل انشاءاللہ توانائی کے شعبے میں یہ اگر ہم نے صحیح مینیج کیا تھر کو تو مجھے بہتر نظر آ رہا ہے، اس کا کوئلہ اب استعمال ہونے لگا ہے، جو کوئلے کی امپورٹ ہے اس کا بل بچے گا، تیل کی امپورٹ بچے گی، رشیا سے یہ تو بھی ایک جہاز آیا ہے، تو اس جہاز پر ہمیں کوئی بہت زیادہ وہ نہیں کرنا چاہیے،
تھوڑا سا ابھی انتظار کریں، اور اگر وہی بات 1/3 ضرورت پوری ہوتی ہے تو جو ہے وہ ہمیں پھر کچھ خوشی منانی چاہیے کہ ہاں تیل کی قیمتیں مستحکم ہوگی، اور یہ کرنا پڑے گا۔ اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو نوجوانوں کو اگر آئی ٹی سیکٹر میں اگر آپ موقع نہیں دیں گے، آج پوری دنیا میں ویتنام دیکھیں، ملیشیا دیکھیں، تھائی لینڈ دیکھیں، فارس کے ممالک، چیپیدی کا شعبہ ویتنام، بنگلہ دیش، $5 ارب کی آئی ٹی کی ایکسپورٹ ہوگی بنگلہ دیش کی، ویتنام کی $50 ارب کی، اور انڈیا کی 150 سے 200 ارب ڈالر کی، اور 90 کے اندر یہ سارے ممالک پاکستان سے پیچھے تھے، جی معاشی اور معاشرتی ترقی کے شعبوں میں پیچھے تھے 90 میں، اور یہ 30 سالوں میں جو بھی زندگی قومی ترقی کے شعبے تھے اس میں انہوں نے سرمایہ، بالکل، انسانی وسائل میں ترقی کرے، ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بنائے، یعنی سارا بوجھ جو ہے وہ صرف عوام پر ہی عوام پر ہے، اور پھر بالکل شہروں میں لیں تو کراچی میں، بالکل اور ٹھیک ہے، کراچی سارا کے بوجھ تاجر و دکاندار عوام پر شاید نہ زیادہ ڈالا ٹیکس جائے۔ دیتے ہیں، اور باقی شاید معذرت کے ساتھ شاید لاہور، پنڈی، پشاور، وہاں کی مارکیٹوں سے وہ ٹیکس نہیں آتا جو لیاقت آباد کی مارکیٹ سے آتا ہے، بالکل اور ٹھیک ہے، ہمارا بچہ اس کے باوجود فوڈ پانڈا اور بائکیا میں یعنی کام کر کراچی رہا کی ہے، اور محرومیاں جعلی آج ڈومیسائل بھی والے جو ہیں، برقرار ہیں۔ مطلب اس کے باوجود بھی ابھی بھی کراچی اتنا بڑا بوجھ حکومت کا اٹھا رہا ہے، لیکن کب تک، سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ سوال کا جواب ڈاکٹر صاحب ہم آپ سے لیں گے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ایم کیو ایم حکومت کی اتحادی ہے مگر مطالبات اور تحفظات آج بھی اپنی جگہ برقرار ہیں۔ پھر کراچی میں ایک جو طوفان کا خطرہ سر پر منڈلا رہا ہے، سندھ حکومت نے اس حوالے سے کیا تیاری کر رکھی ہے، ان مسائل پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کراچی میں بلدیاتی انتخابات، اور 15 جون کو میئر اور ڈپٹی میئر کا انتخاب ہونا ہے۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا، آپ کی جماعت نے بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ کر رکھا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اپنا میئر کھو دیا یا یہ آپ کا فیصلہ درست تھا؟ پھر آپ تو حکومت کے اتحادی ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کے مطالبات، آپ کے تحفظات آج بھی برقرار ہیں۔ دیکھیں، اگر واقعتاً اس بلدیاتی انتخابات کے نتیجے میں جس میں ووٹرز ٹرن آؤٹ کہیں 10%، کہیں 12%، کہیں 15% تھا، اس کی بنیاد پر اگر کوئی کراچی کا میئر چاہے پیپلز پارٹی کا ہے چاہے جماعت اسلامی کا، کیا وہ کراچی کا میئر ہوگا؟ باقی 80-85% جو ووٹ نہیں پڑا، کیونکہ 2015 کے بلدیاتی انتخابات میں ہمارے 12 لاکھ ووٹ تھے، جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی کے ملا کر بھی اس مرتبہ 12 لاکھ، ان کے 10 لاکھ ووٹ ہیں، 4 لاکھ پی ٹی آئی کے، 4 لاکھ پیپلز پارٹی کے، اور 2 لاکھ جماعت اسلام، اور 2 لاکھ پی ٹی آئی کے، تو یعنی ان تینوں کے ملا کر بھی ایم کیو ایم کے برابر ووٹ نہیں جو 2015 میں ہمارے تھے، اور ٹوٹل ووٹرز ٹرن آؤٹ 32-35% تھا 2015 میں، اس بار 10 سے 15% ہے۔ تو پہلی بات تو کسی کا بھی میئر ہے، میں نہیں مانتا کہ یہ کراچی کا میئر ہوگا، اور اگر وہ خدا نہ خواستہ جماعت اسلامی کا آ گیا جس کا بظاہر حق بنتا ہوا نظر آتا ہے، یہ تو ہے، لیکن خدا نہ خواستہ ان کا آ گیا تو پھر اسے تو ایسا تکنی کا ناچ نچایا جائے گا صوبائی حکومت کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے، کہ جو وسیم اختر کو جس طرح انہوں نے رلایا تھا، میرے خیال میں وہ مطلب وہ بھی اس کو بھی لوگ بھول جائیں گے جو کہ حشر ہونا ہے جماعت اسلامی کے میئر کے ساتھ، کیونکہ وسائل صوبے سے آنے ہیں۔ 18ویں ترمیم نے کچھ اختیارات زیادہ دیے مرکز سے، باقی نیچے سے 140 کے اختیارات انہوں نے ہڑپ کر لیے، صوبے ان مینیجیبل ہو گئے ہیں، ان میں بے تحاشا اختیارات، وسائل کی بہتات ہو گئی ہے، اس کے باوجود نہ 15 سالوں میں لاڑکانہ میں کچھ نظر آتا ہے، نہ شکارپور، نہ جام شورو، نہ جیکب آباد، نہ خیرپور میں، نہ کراچی میں کچھ نظر آتا ہے، تو پھر یہ ہزاروں اربوں خربوں روپے آئے، یہ گئے کہاں؟ تو 15 سال کا حساب تو پیپلز پارٹی سے لینا ہے، اور اگر پیپلز پارٹی کے پاس کراچی کا میئر آ بھی گیا اور مرتضی وہاب میئر بن بھی گئے، تو پیپلز پارٹی یہ بتائے کہ یہ جو 1.5 سال جو مرتضی وہاب نے ایڈمنسٹریٹرشپ کا گزارا، اس 1.5 سال میں کچھ تھوڑا سا مرتضی وہاب کو ہی فری ہینڈ دے دیتے، کچھ اسے ہی وسائل دے دیتے، کچھ K4 کے منصوبے کو آگے بڑھاتے، نہ کہ چوتھی مرتبہ آپ کو گراؤنڈ بریکنگ کرنی پڑتی، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اور وزیر اعظم کو بلانا پڑتا۔ تو میں تو میری کوئی امیدیں ہی وابستہ نہیں۔ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں کہ جنہوں نے ہم نے بائیکاٹ کیا، اس لیے صحیح کہ ثابت ہو رہا ہے نا کہ یہ میئر نہیں ڈیلیور کر سکے گا جو بھی آئے گا، اور پیپلز پارٹی کی پالیسی نہیں ہوگی کہ کراچی کے ساتھ سوتیلی ماں سے جو بدتر سلوک کیا جا رہا ہے اس کو بند کرے۔ ہاں اگر وہ یہ پالیسی کہے، اعلان کرے کہ بھائی اب یہ کراچی بھی ہمارا ہی بیٹا ہے، سگے بیٹے کی طرح اسے بھی رکھیں گے، سگی بیٹی کی طرح رکھیں گے اس کے، اور لاڑکانہ شکارپور کو بھی ترقی دیں گے اور کراچی کو بھی دیں گے اور سارے شہروں، ہاں کوئی یہ واضح
जो सूबाई बजट है डॉक्टर साहब देखें, अगर मुर्तज़ा वहाब आते हैं बिलफर्ज, तो फिर तो एक्सक्यूज़ नहीं होगा ना कि हमारे पास वसाइल नहीं है, फिर तो वो ये एक्सक्यूज़ नहीं पेश कर सकेंगे। और फिर दूसरे मरहले में ये है कि जैसे आपने कहा बिल्कुल सही है कि हाफिज़ नईमुर साहब आते हैं अगर जमात इस्लामी के, तो फिर वही वसाइल का एक मामला आ सकता है। लेकिन उनके ना आने की सूरत में आप क्या समझते हैं कि एक भरपूर अपोजिशन होगी तो फिर MQM तो अपनी जगह फिर खो देगी, या उसके लिए कोई प्लानिंग है आपके पास? देखिए, जमात इस्लामी के पास अगर वो अपोजिशन में है तो, और अगर उनका मेयर आए तो, दोनों सूरतों में ग्राउंड पर, मोहल्लों में, गलियों में MQM का ताउन हासिल किए बगैर, और शायद किसी हद तक PTI का भी, उनके पास भी जो बहरहाल सपोर्ट जैसी तैसी भी मौजूद है, अगर ये एक इश्तराकी अमल नहीं बनता और एक शहरी एजेंडा नहीं बनता जिस पर इत्तफाक़ राय हो कि पीपल्स पार्टी ने क्या किया, मरदमशुमारी में उनके इन्यूमरेटर्स जो महकमा तालीम सेहत के थे, उनको पॉलिसी थी डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर को कि कराची के घरानों को, घरों को और आबादी को कम दिखाया जाए। 1972 से इस पॉलिसी पर अमल दरामद हो रहा है। इस बार चोर पकड़ा गया, हमने एक्सपोज कर दिया, क्योंकि डिजिटल डेटा से इंफॉर्मेशन आई तो उसी वक्त पता चल गया कि कच्ची आबादियों को नहीं गिना, 4000 32,000 इमारतों को सही तरह नहीं गिना, 200 300 400 जो नई सोसाइटियाँ, नई आबादियाँ, उनको नहीं गिना, फिर इसी तरह गोट आबाद उनको नहीं गिना। पहाड़ियों पर लाखों पख्तून आबाद हैं, आप मंगो पीर से लेके बोर्ड ऑफिस चले जाएं, बोर्ड ऑफिस से आप सरजानी चले जाएं, आपको हर तरफ तो ये गिनती नहीं। तो पहला मरदमशुमारी में भी, फिर दूसरा हल्का बंदियों में 70 नशिस्तें कम की, हमने इसलिए बॉयकॉट किया। जमात इस्लामी अगर हमारे साथ होती और हम उस वक्त इलेक्शन लड़ते हैं कि 70 सीटें या 50 मिल जाती, तो इन 50 में से हमें मिलती, जमात को, मुझे मिलती, तो हमारा मेयर जो है वो फिर ज़्यादा आसानी से आता। पीपल्स पार्टी नंबर 1 पार्टी नहीं बनती जो 20,000 के हल्कों पर बन गई, हमारे 80,000 के हल्के। तो ये तो एक मरदमशुमारी, दूसरी हल्का बंदियाँ, और तीसरा उसके बाद बल्दियाती इख्तियारात, वसाइल, वो क्या अपने मेयर को देंगे। जो 140 के तहत पिटीशन हमारी MQM की मेरी थी और वो जस्टिस गुलजार अहमद ने उसे मंजूर किया और कहा कि इख्तियारात दो, वो अब तक नहीं मिले हैं। फिर उसके बाद जो कोटा सिस्टम खैर आईनी कि भाई जाली डोमिसाइल वालों को नौकरियां मिलती है, हमें नहीं मिलती, तो ये सारी चीज़ों के लिए जमात इस्लामी अकेली नहीं लड़ सकती। कराची की सारी जमातों को मुश्तरका लाएअमल हिकमत अमली बनाने होगी। बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने 2010 से कहा, आपने कहा कि चार्टर ऑफ इकॉनमी कौमी सतह पर बनना चाहिए, सिर्फ चार्टर ऑफ इकॉनमी नहीं बल्कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और माशी समाजी तरक्की और इस्तेहकाम, इसका एक चार्टर बनना चाहिए। और सारी सियासी जमातों को साथ जोड़ के बैठना चाहिए कि आइनी और जो सियासी बहरानों, लड़ाइयाँ, वो अपनी जगह एक माशी टीम हो, इक़्तिसादी टीम हो, सारी जमातों में मुश्तमिल, जो IMF को भी मुंह दे सके, जो आवाम को भी एक उम्मीद दे सके, और जो मईशत को कम अज़ कम चलाए, और मईशत का बहरान सियासी बहरान को लेके मजीद संगीन ना हो। डॉक्टर साहब, ये फिर MQM अपनी पोजीशन दोबारा होल्ड कर सकेगी अगर मुर्तज़ा वहाब ने डिलीवर कर दिया? फिर कहाँ खड़ी होगी MQM? और जमात इस्लामी ने बहुत अच्छी अपोजिशन कर दी, तब कहाँ खड़ी होगी MQM? तो आप क्या समझते हैं कि MQM एग्जिस्ट कर रही है इस वक्त सिस्टम में, ख़ास तौर पे कराची के सिस्टम में? देखिए, MQM के पास जो एक अवामी राब्ता, कनेक्टिविटी, गलियों मोहल्लों में नेटवर्क रहा है ना, लोगों को उसकी एडिक्शन भी है। एक मिडिल क्लास, एक आम आदमी का जो एक, हाँ, जो खराबियाँ, बिगाड़ हम में आ गया था ना, असल मसला उसको दूर करना। और ये 11 जनवरी को जो हमारा मर्जर हुआ, उसका भी, उसकी स्पिरिट भी यही है कि एक रिफॉर्म्ड और रीब्रांडेड MQM लाएँ। और वो खला जो PTI ने ज़बरदस्ती हमें धकेल के पुर करने की कोशिश की लेकिन नाकाम हो गई, उसने वो पुर नहीं कर सकी, तो फिर वो खला है। वक्ती तौर से लगता है कि जमात इस्लामी ने बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, लेकिन 4 लाख के वोट लेकर वो खला पुर कर सकेगी जमात, चाहे कितनी सख्त अपोजिशन वो करे, और मुर्तज़ा वहाब अगर मेयर हो भी, तो भी ये दोनों मिलके कराची के वोटर्स का हक अदा नहीं कर सकते। वहाँ MQM जैसी ऑर्गेनाइजेशन, एक मास मोबिलाइजेशन की ज़रूरत है जो MQM को भी करनी है और इन जमातों को भी करनी है जो कराची का मुकदमा लड़ती है। अब आबादी पर किसने, सिर्फ मेयर के लिए 3 अरब रुपए आपने खर्च किए सोशल मीडिया पर जमात इस्लामी ने मेयर बनने के लिए, और अभी भी सारी लड़ाई उसके लिए। अब मरदमशुमारी कहाँ गई? मरदमशुमारी पर कड़ी निगरानी, चौकीदारी हमने की। 1 करोड़ 43 पे ये बंद हो रही थी, 7 अप्रैल को 1.25 महीना जो उसकी ये काउंट में इजाफा दिया गया, तो उसमें 50 लाख आबादी हमने बाजियाब कराई है भाई। और इंशाल्लाह ये तस्सीह
اور یہ درستگی کا جو عمل چل رہا ہے اس میں اللہ نے چاہا اور آبادی جو ہے بازیاب ہوگی اور یہ کاؤنٹ بہتر ہوگا, درست ہوگا. یہ ہمارا ایک بڑا کام ہوگا, اللہ نے چاہا. اللہ ہمیں اس میں عزت دے. اور کراچی والوں ڈاکٹر کو صاحب حکومت سیریس لگ رہی ہے آپ کا یہ مسئلہ حل کرنے میں؟ وفاقی حکومت کی سنجیدگی اور سیریسنس ہے جس کے براہ راست زیر تحت یہ سینسس ہو رہا ہے, لیکن ان کی مجبوری ہے کہ گراؤنڈ پہ انیومریٹرز اور ڈی سی حضرات صوبائی حکومت کے, جہاں میں نے مثال بھی ہمیشہ دی کہ بھائی دیکھیں 250 ایک گھر میں, ایک بلاک میں 250 گھر ہوتے, تو کراچی میں 204, جیکوباد میں 260, لاڑکانہ میں 250 اور اسی طرح کشمور میں 265. جی ڈاکٹر صاحب, یہ کیسے؟ وہاں ایک بلاک میں آبادی 2000 اور ہمارے یہاں ایک بلاک میں آبادی 1200. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کراچی میں افغانی ہے, برمی ہے, ویتنامی ہے, بنگالی ہے. کراچی میں پاکستان کی ہر زبان بولنے والا, ہر علاقے کا پاکستانی کراچی میں رہتا ہے, اور اس کے باوجود اور آ رہا ہے مسلسل, یہ انفلکس ہو رہا ہے, اور پھر بھی کراچی کی آبادی پورے سندھ کا 33% ہے. یہ ناقابل قبول بھی, ناقابل یقین بھی اور بہت یعنی افسوسناک عمل وفاقی ہے. حکومت سیریس ہے کہ ان مسائل کو حل وفاقی کرے گی. حکومت کی کاشف seriousness ہے. آپ کا کوئی سوال اگر ڈاکٹر صاحب سے ہے تو آپ کر سکتے ہیں. جی میں ڈاکٹر صاحب سے سوال کرنے سے پہلے صرف 2 جملے بولوں گا کہ یہ بڑا المیہ ہے کہ ہم سارے جمہوریت کے لمبردار ہیں اور سالہ سال سے حکومتوں میں ہیں. 15 سال سے پیپلز پارٹی حکومت میں ہے, نون لیگ, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم بھی حکومت میں ہے, لیکن کتنا المیہ ہے کہ ہم کسی بھی طرح ایک نقطے پہ اتفاق نہیں کر سکے کہ بلدیاتی اداروں کو ہمیں سٹرینتھن کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب میرا صرف سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو پولیٹیکل ویکیوم چھوڑ دیا, اور وہ ویکیوم جھوٹا یا سچا, پیپلز پارٹی یا جماعت اسلامی اس کو گریب کر گئی تو وہ میئر تو اپنا بنا جائیں گے, لیکن یہ بتائیے کہ وہ میئر بنا کے کیا ڈیلیور کر پائیں گے جو پہلے نہیں کر سکے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو وہاں پہ موسمیاتی تبدیلیوں کا جو امپیکٹ آ رہا ہے سندھ میں, اس کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت کی خاطر خواہ تیاری موجود ہے بطور اتحادی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ظاہر ہے اگر ایم کیو ایم الیکشن کا بائیکاٹ کرے گی تو جو جماعتیں بھی لڑیں گی محسوس یہی ہوگا کہ شاید وہ خلا کو پر کر رہی ہے نا, ویکیوم کو. ایسا نہیں ہے, میں نے تو آپ کو اعداد و شمار سے بتایا, ہم نے 12 لاکھ ووٹ لیے 2015 میں, یہ تینوں مل کر 10 لاکھ ووٹ بھی مشکل سے لے سکے ہیں. 12 لاکھ تک آئی نہیں, اس وقت 32% ٹرن آؤٹ تھا, اس وقت 10 سے 15% ہے. تو خلا تو ابھی بھی موجود ہے, وہ خلا تو پر نہیں ہوا. تو اس خلا کو وہ بلدیہ کے اندر رہ کے پر نہیں کر سکتے ہیں. اگر ہم باہر موبلائزڈ ہوں, عوام متحد منظم متحرک ہوں اور بڑے احتجاجی پروگرام ہوں, تو مرتضیٰ وہاب ہوں یا حافظ نعیم, تو حافظ نعیم کے ساتھ مل کر کراچی کا حق لیا جا سکتا ہے اگر جماعت اسلامی کا میئر ہے. اور اگر پیپلز پارٹی کا میئر ہے اور پیپلز پارٹی پھر بھی ڈیلیور نہیں کر رہی, تو ان کی جو اسٹرانگ اپوزیشن ہے اس کو باہر سے مضبوط کر سکتے ہیں. مگر وہی آپ کی والی بات کہ ایک نقطے پر جماعت اسلامی اور کراچی کی وہ جماعتیں جو ڈسٹرکٹ سینٹرل, کورنگی اور ڈسٹرکٹ ویسٹ اور خاصیت تک ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ الیکشن لڑتی ہے. پیپلز پارٹی کے پاس کچھ سیف حلقے ہیں جس میں کیماڑی ہے اور باقی تھوڑا لیاری کا علاقہ ہے, تھوڑا منڈی ڈسٹرکٹ. جی ڈاکٹر صاحب مستقبل قریب میں آپ مائنس پیپلز پارٹی جو جماعتیں ہیں ان کو کسی اس نقطے پر اکٹھا کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھ سکتے ہیں ہم کہ مستقبل میں ایم کیو ایسا کوئی ایک نقطے پر اکٹھا کرے گی تاکہ جو شہری آبادی ہے ان کو ڈیلیور کروایا جا سکے فورسفلی اگر مرتضیٰ وہاب میئر بنتے ہیں تو؟ دیکھیں آپ نے سوال سے ہی پوچھا کہ بھئی یہ کیا ساری جماعتیں ناکام ہو گئی؟ ہاں, انفرادی طور پہ اس طرح ڈیلیور نہیں کر سکی. اب کوئی نئی جماعت تو راتوں رات بنے گی نہیں اور آئے گی نہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ کم از کم وہ ڈاکٹر صاحب جماعت بن گئی جماعت, استحکام پاکستان بن گئی. دیکھیں اب وہ اس طرح نئی جماعتیں اکثر اس طرح کے ادوار آتے ہیں اور بنتی رہتی ہیں, پھر ان میں سے کتنی جماعتیں قائم رہتی کتنی نہیں رہتی, اور پھر اس کے پیچھے بننے کے عمل کے پیچھے محرکات یا کیا ہوتا ہے وہ بھی آپ سمجھتے ہیں. ایم کیو ایم کے لیے بھی کہا گیا تھا جب یہ بنی تھی کہ اس کے پیچھے بھی ضیاء الحق کا ہاتھ ہے, لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ نے ایم کیو ایم کو بھی بنایا تھا تو یہ جماعت تو 35 سال قائم و دائم رہی. ہاں پھر اپنی کچھ حماقتوں, غلطیوں, نادانیوں سے اپنے پیر پہ کلاڑی مار کے تو گر گئی, لیکن 35 سال اس کا عروج اور زوال کا سفر ہے. پی ٹی آئی کا تو 5 سال کا سفر رہا کہ اوپر گئے دھڑام سے نیچے آ کے گر گئے. تو حد سے زیادہ محاذ آ رہی, یعنی ایک سیاسی ایکیومن, بصیرت کاشف ہونی چاہیے کہ بھائی کہاں محاذ آرائی کرنی ہے, کہاں نہیں کرنی, کہاں راستہ نیویگیٹ کرنا ہے. مگرمچھ تو ہر جگہ ہے نا, تو یہ ساری باتیں تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو انہی جماعتوں کے درمیان, اور میرا خواب ہے, میرا ڈریم, ڈیزائر, ویژن کہ یہ ساری جماعتیں اکٹھا ہوں. میں آفر کر چکا ہوں, 4 مرتبہ حافظ نعیم سے مل چکا ہوں پرائیویٹلی,
निजी महफिलों में, एक एक घंटा हम साथ बैठे। मैंने कहा देखे तुम अकेले सोलो फ्लाइट में कुछ नहीं कर सकते, एमकेएम इलेक्शन लड़ती है, एमकेएम का फिर मेयर आ जाता, एमकेएम अकेली कुछ नहीं कर सकती है जब तक कि कराची की तमाम जमातें मिलकर, बिल्कुल ठीक। कराची जो कि पाकिस्तान की तरक्की का मरकज़ और मईशत का इंजन है, तरक्की का इंजन है, अगर इसको आपने अपने पैरों पे दोबारा खड़ा ना किया, इसे एक कौमी किरदार ना दिया, नेशनल लेवल पे चार्टर ऑफ इकोनॉमी की सूरत में कंसेंसस में कराची के रोल को नुमाया ना किया और कराची की यानी जमातों डॉक्टर ने साहब, मिलकर सियासी कराची को तूफान- अपनाया, बचाया, बनाया बिल्कुल, नहीं, सियासी- तो मेरे ख्याल में फिर कुछ नहीं होने वाला। सियासी तूफान तो है ही है, लेकिन एक और तूफान भी आ रहा है। कराची वालों के सर पे मंडला रहा है। ये कहाँ तक पहुंचा है, हुकूमत ने कितनी तैयारी कर रखी है? और काशिफ, आपने जो सवाल डॉक्टर साहब से किया था, इसका जवाब लेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे समंदरी तूफान बाइपर जॉय का खदशा सरों पर मंडला रहा है और सिंध की साहिली पट्टी से शहरियों के इनखला का अमल भी शुरू कर दिया गया है। हुकूमत सिंध की जानिब से दावे तो किए जा रहे हैं कि इकदाम किए जा रहे हैं और लोगों को यहाँ से निकाला भी जा रहा है, लेकिन हकीकत क्या है, ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं, इस पर हम बात करें। तो सबसे पहले इम्तियाज़ खान फरहान साहब, आप बता दीजिएगा, क्या हुकूमत ने तैयारी कर रखी है? बातें तो की जा रही हैं कि तैयारी मुकम्मल की जा रही है, लोगों को निकाला जा रहा है। देखिए, इसका आगाज़ हो चुका है। आज शाह बंदर ख़ुद तशरीफ़ लेके गए, केटी बंदर भी गए, वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब, और वहाँ पे तमाम 21 मकामात पर रेस्क्यू सेंटर बनाए गए, हैदराबाद, कराची वगैरह मिला के, जहाँ पे तैयार रहने का है। और शिफ्टिंग के लिए जो हमारी फोर्सेस हैं उनसे भी मदद ली गई है। और अब ये मैंडेटरी है कि उन्हें शिफ्ट एनी हाउ करना है, क्योंकि तमाम जो आज आला सतह का इजलास हुआ था, कल भी हुआ, उसमें ये तय पाया कि साइक्लोन में, तूफ़ान के दौरान कोई रेस्क्यू अमल नहीं हो सकता, लिहाजा शिफ्टिंग का अमल जारी है और बड़ी तेज़ी के साथ उसके ऊपर। और जहाँ जहाँ उन्हें रखा जाएगा, जो जो इंतज़ामात किए जाएंगे, उसका ख़ुद जायज़ा लेने मुराद अली शाह साहब गए थे और नासिर शाह साहब उनके साथ थे और दीगर वज़ा भी उनके साथ थे। मैं समझता हूँ कि जो बताया जा रहा है कि 15, 16, 17 जो है कराची बारिशों के हवाले से इफेक्ट होगा, जो आफ्टर इफेक्ट होते हैं जो तूफ़ान के, अभी तक रुख उसका जो पहले बिल्कुल कराची की जानिब था, अब ये महकमा मौसमियात ने बताया कि जनाब वो अब केटी बंदर और वो बदीन वाली साइड है, उस सब रुख इख्तियार कर गया है। आगे क्या तब्दीली आती है इसका नहीं पता, लेकिन 15, 16, 17 ये बता रहा है महकमा मौसमियात कि किसी भी, यानी कि लाजमी तौर पर बारिशें होनी है और यहाँ ज़ाहिर है कि उसके इंतजाम, ठीक है, इंतजामात किए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब, वही सवाल कि कैसे इंतजामात सिंध हुकूमत की जानिब से किए गए? देखिए, फायर फाइटिंग तो हमारी हुकूमतें किसी तरह कर ही लेती हैं कि जब ख़तरा सर पे आ जाता है तो फिर तो किसी न किसी तरह लोगों की मुंतकली ये सब। लेकिन जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का एक कॉन्सेप्ट है कि लोगों को अगर एक वक्त से ज़्यादा उनको किसी मुंतकिल करना है, तो वो जो मेक शिफ्ट अरेंजमेंट है मुतबादिल, वहाँ वो सहूलतें हैं। फिर वो उतने खेमे होंगे, अगर ये फ्लडिंग की सूरत में और बस्तियाँ जो है वो बह गई, फिर अर्बन फ्लडिंग, जिस तरह गुज़िश्ता सालों में रूरल फ्लडिंग यानी बारिशों से सैलाब आया, तो दरियाओं का सैलाब तो एक अलग होता है जब ऊपर से रैले आते हैं और वो ऊपर पाकिस्तान के बालाई इलाकों में बारिश हो, ये तो लोअर इलाकों में बारिश हुई और उससे फ्लडिंग आ गई। तो ये मौसमों की तब्दीली है। वो तब्दीली का नारा लगाया था तो दो तब्दीलियाँ आई हैं, एक मौसमों की तब्दीली आई और दूसरी तब्दीली ये आई कि लोगों ने रातों रात पार्टियां बदलना शुरू कर दी। इसके अलावा कोई और तब्दीली नहीं है। तो अभी मौसमों की तब्दीली खौफनाक है। 20-25 साल से जो माहौलियात के माहिरीन हैं ये कह रहे हैं, लेकिन हमारी हुकूमतों ने उस पर कान नहीं धरे। और अब हम क्या कर रहे हैं, लेपा पोती कर रहे हैं। अब हम उस पर जो है ना, वो आग लग गई उसको बुझाने की बात कर रहे हैं, फायर फाइटिंग हो रही। तो होना चाहिए कि दरख्तों को लगाना है, ज़्यादा दरख्त लगाने हैं, ज़्यादा जंगलात लगाने हैं, जंगलात को काटना कम है, फिर बारिशों के पानी को बचाकर उसको इस्तेमाल करना है। ज़ेर ज़मीन पानी ख़त्म हो रहा है, कम हो रहा है, उसको रिचार्ज हमने करना है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करनी है, फिर तवानाई को बचाना है और तवानाई के मुतबादिल ज़राए उस पर टैक्सेस ना हो, सोलर पैनल पर, विंड मिल एनर्जी, ये सारी चीज़ें। तो ये अगर हमारी पॉलिसी का अगर हिस्सा ना बने और इस पर नेशनल कंसेंसस ना हो तो फिर पाकिस्तान के लोग कहाँ जाएंगे? शायद स्ट्रीट क्राइम की तरफ जाएंगे, क्राइम्स बढ़ेंगे, लोग भूख से मरेंगे तो कहाँ जाएंगे? फिर उसके बाद मजहबी इंतहा पसंदी और फिर दहशत गर्दी एक बार फिर सर उठाएगी। तो हम फिर वार्निंग दे सकते हैं अपने तजुर्बों से कि भाई इन सारी पाकिस्तान तो उन मुमालिक में शामिल भी है जिनको मौसमियाती तब्दीलियों का खतरा दरपेश है। 7वां बड़ा मुल्क है जी, बिल्कुल ऐसा फूड इनसिक्योरिटी होगी। बिल्कुल काशिफ, डॉक्टर साहब ने जिन मसाइल की निशानदही की है और जैसे हुकूमत को इंतजामात करने चाहिए,
क्या कुछ हुकूमत की जानिब से इस हवाले से इकदामात देखने में आ रहे हैं? देखिए शुमाइला, असल इशू ये है कि हमने किसी भी जगह पे प्रॉपरली विजनफुली को प्लानिंग की ही नहीं, ना अर्बन प्लानिंग की ना रूरल प्लानिंग की। जब आप अर्बन प्लानिंग करते हैं तो आप ये देखते हैं कि हमने किस जगह पे आबादकारी करनी है, किस जगह पे नहीं करनी, कहाँ पे बिल्डिंग्स बननी है, कहाँ पे नहीं बननी, तो उसमें हमारा जो रिस्क फैक्टर है वो कम हो जाता है। इसी तरह रूरल एरिया में भी जिसका जो दिल किया, जहाँ पे किया, उन्होंने हार्वेस्टिंग शुरू कर ली, आबादकारी शुरू हो गई, और उसके बाद ये हुआ कि जब फ्लडिंग आती है तो वो सारी डिस्टर्बेंस होती है, और ये डिस्टर्बेंस हमारी रहेगी। अब देखना यह है कि अब जो रेनफॉल आता है या जो वाइपर जो वो एक थ्रेट है, इसके ऊपर हम इमीडिएटली रेस्क्यू तो कर लेंगे, लेकिन उससे जो डिजास्टर और नुकसान होगा उसको किस हद तक कैसे हम जो फोर्सफुली और प्लान के साथ उसको सेटल करेंगे, ये एक सवालिया निशान जरूर है। जहां तक बात की फारूक सत्तार साहब ने कि रातों रात पार्टियां बदलने की, तो मेरा यह ख्याल है कि सियासी गरारियां जो फंस गई थी उनके लुब्रिकेट का काम ये नई पार्टियां कर रही हैं कि ताकि वो गरारियां जो सी हैं वो चलना शुरू हो जाए, इसीलिए पार्टियां शार्टियां बन रही हैं। अब देखना यह कि ये नई पार्टियों को हिस्सा कितना मिलता है। ठीक है काशिफ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बड़े अच्छे मसले के और मामले की तरफ आपने निशानदेही की है। सर आपका बहुत शुक्रिया। सीनियर डिप्टी कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में आए। इसके अलावा काशिफ रफीक इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद थे। इम्तियाज़ खान फरहान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन हमें इजाज़त दीजिए, कल फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।